السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سیرت حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام قبول کرنے کے بعد جو دوسرا اہم واقعہ پیش آیا وہ فتح مکہ، جس میں باقاعدہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خالد ابن ولید کو ایک دستے کا امیر مقرر کیا اور حکم دیا کہ تم بنو سلیم، بنو خزیمہ، بنو غفار اور بہینہ قبیلوں کی قیادت کرتے ہوئے مکہ سے شہر میں داخل ہو. اچھا، اور فرمایا کہ اگر کوئی مقامی قبیلہ راستہ روکنے کی در پہ ہو تو تمہیں تلوار کی جوہر دکھانے کی اجازت ہے، اور اگر کوئی مزاحمت نہ کرے تو اپنی جانب سے کسی کے ساتھ مقابلہ کرنے کے لیے پہل نہ کرو. ہماری یہ پوری کوشش ہونی چاہیے کہ ہم بغیر خون بہائے پرامن طریقے سے مکے میں داخل ہوں اور اس مبارک شہر کی حرمت کو پامال کرنے کی نوبت ہی نہ آئے. اگرچہ اس موقع پر مسلمانوں کی تعداد 10,000 تھی اور یہ مکہ مکرمہ کے باشندوں کی نسبت کافی زیادہ نفری تھی، بظاہر امکانات یہی تھے کہ اہل مکہ آج ہتھیار اٹھانے کی جرت نہیں کریں گے اور یوں پرامن ماحول میں مکہ فتح ہو جائے گا، لیکن بغیر ہتھیار اٹھائے اور زور آزمائے اپنے مرکز پر قبضہ کرا دینا ان کی افتاد تب کے خلاف تھا. لہذا قریش کے ابھرتے ہوئے نوجوان سردار اکرمہ بن نبی جہل، صفوان ابن امیہ اور سہل بن عمر نے اپنے دوستوں کو منظم کر کے مقام خندمہ پر لشکر اسلام کو روکنے کی کوشش کی، لیکن انہوں نے مجاہدین کے جس دستے کا مقابلہ کیا اس کی قیادت حضرت خالد ابن ولید کر رہے تھے. جب انہوں نے جرات و شجاعت کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنی تلوار کے جوہر دکھلانے شروع کیے تو مد مقابل دشمن بڑی تیزی سے پسپا ہونا شروع ہوا. مقابلے میں بنو بکر اور بنو حزیل کے 4 آدمی مارے گئے، جبکہ صرف 2 مسلمان شہید ہوئے. اس کے علاوہ پورا لشکر اسلام بغیر کسی مزاحمت کے 20 رمضان المبارک بروز جمعہ 8 ہجری کو مکہ مکرمہ میں فاتح کی حیثیت سے پرامن انداز میں داخل ہوا. مکہ مکرمہ پر مکمل قبضہ کرنے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیت اللہ کو بتوں کی آلائش سے مکمل طور پر پاک و صاف کر دیا اور قابل رشک فیاضی کا ثبوت دیتے ہوئے عام معافی کا اعلان کر دیا اور ارشاد فرمایا، آج جو شخص مسجد حرام میں داخل ہو جائے تو وہ امان میں ہے، جو اپنے ہتھیار ڈال دے وہ بھی امان میں ہے، جو اپنا دروازہ بند کرے اسے بھی کچھ نہ کہا جائے گا، جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے وہ بھی مامون و محفوظ رہے گا. حالانکہ ابو سفیان ابھی مسلمان نہیں ہوا تھا. آخر کار یہ شوکت اسلام سے مرعوب ہو کر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وساطت سے دربار نبوی تک رسائی حاصل کرنے میں کامیاب ہوا اور اسلام کا پاکیزہ دامن تھامنے کا شرف ملا. اس کی بڑی تفصیلات ہیں جو میں آپ سے سیرت النبوی میں ذکر کر چکا ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کو حکم دیا کہ مجھے صفا پر آ کر ملو، تو جو جو لشکر جس جس مقام سے داخل ہو وہ صفا پر آ کر ملے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مقام اذاخر سے داخل ہوئے اور مکے کی بلندی پر پہنچ کر سواری سے اترے. وہاں پر آپ کے لیے خیمہ استادہ کیا گیا. اس طرح مسلمانوں کا لشکر مکے میں 4 اطراف سے داخل ہو گیا. رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شدید خواہش تھی کہ حرم مقدس میں خون نہ بہے، لیکن بعض عمائدین قریش نے حرم مقدس میں بھی خون بہانے سے دریغ نہیں کیا جائے. لیکن جیسا میں نے آپ سے کہا کہ صفوان ابن امیہ اور اکرمہ بن نبی جہل اور سہیل ابن عمر یہ قبیلہ بنو بکر اور احابیش کو لے کر یہ آگے نکلے. اچھا، احابیش میں کون کون سے قبائل ہیں؟ عام طور پر بنو الحون بن خزیمہ، بنو الحارث بن عبد مناف بن کنانہ، اسی طرح بنو المستلق بن خزیمہ، ان کو احابیش کہا جاتا تھا. اس پر بھی میں بات کر چکا ہوں کہ انہیں احابیش کیوں کہا جاتا تھا. بہرحال بعض لوگوں کو یہ لے کر مکے میں خندمہ کے مقام پر جمع کیا اور مسلمانوں سے لڑنے اور انہیں مکے میں داخل ہونے سے روکنے کا مصمم ارادہ کیا. اللہ تعالیٰ نے حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے، جنہیں حضور نے سب سے پہلے مکے میں داخل ہونے کا حکم دیا تھا، یہ مقرر کر رکھا تھا کہ اس دن اپنی تلوار کے جوہر نہ دکھائے جائیں سوائے ان لوگوں کے جو خود لڑنے آئیں. چنانچہ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان لوگوں کے درمیان مٹ بھیڑ ہوئی اور دونوں طرف سے تلواریں چلنی شروع ہوئیں. 13 کے قریب بعض روایات میں آتا ہے مشرک مارے گئے اور 3 مسلمان شہید ہوئے. بعض روایات میں ہے کہ 4 مشرک مارے گئے، 2 مسلمان شہید ہوئے. بہرحال اس جگہ مزاحمت میں دونوں طرف سے کچھ لوگ جو ہے وہ مارے گئے، مسلمانوں کے شہید ہوئے، ان کے بیسکلی مارے گئے. تو مشرکین نے مقابلہ اس کے علاوہ نہ کیا اور کوئی اور مزاحمت نہ کی، اور یوں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ مکہ معظمہ میں داخل ہو گئے.
جیسا کہ پھر قرآن کریم کی وہ آیت ہے سورۃ فتح کی کہ لقد صدق اللہ رسولہ الرؤیا بالحق، کہ بے شک اللہ نے اپنے رسول کو واقعی سچا ہی خواب دکھایا تھا کہ انشاءاللہ تم مسجد حرام میں بے خوف و خطر داخل ہو گئے۔ بکر، حارث اور احابیش کو جمع کر کے کفار نے یہ سوچا تھا کہ مسلمانوں کو مکے میں داخل ہونے سے روک لیں گے، لیکن انہیں معلوم نہ تھا کہ فاتح لشکر کے میمنہ کا سردار خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، وہی خالد جو کل تک ان کے ساتھ ہو کر مسلمانوں کو سخت نقصان پہنچاتا رہا تھا، آج انہیں مشرکین اور کفار کے لیے پیغام موت بن کر آیا ہے۔ اس یوم موعود کا انتظار حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انتہائی صبر و استقلال کے ساتھ کر رہے تھے، کیونکہ اہل مکہ کو تمام عرب پر کئی لحاظ سے فوقیت تھی اور تمام اہل عرب ان کی سرداری قبول کرتے تھے۔ اگر اہل مکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطیع اور فرما بردار بن جاتے اور مکے سے بت پرستی اور شرک مٹ جاتا تو اس کے نتیجے میں تمام عرب مسلمانوں کی اطاعت قبول کر لیتے، تو یہ ایک بہت بڑا قدم تھا۔ اور ان باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے لشکر کی قیادت اور امارت کے لیے ان لوگوں کو چنا جو جنگی تجربے بھی بے پناہ رکھتے تھے اور لشکر کی قیادت کے لیے بھی موضوع ترین اشخاص تھے۔ اس سلسلے میں جن چار لوگوں پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ انتخاب پڑی، ان میں ایک حضرت خالد بھی تھی۔ مکے میں داخل ہوتے ہوئے حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ نے جس طریقے سے ان لوگوں کا مقابلہ کیا، اس کا اعتراف حماس بن قیس بکری نے بھی کیا جو اس جنگ میں حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے خلاف کفار کی طرف سے لڑ رہا تھا۔ جب لوگوں نے شکست کھائی تو یہ بھاگ کر اپنے گھر پہنچا اور اپنی بیوی سے کہا کہ دروازہ بند کر دے۔ بیوی نے اس کی نامردی پر اس کو لعنت پلامت کی تو اس نے کچھ اشعار پڑھے جن کا ترجمہ یہ ہے کہ میری زوجہ، کاش تو خندمہ کی جنگ میں موجود ہوتی جبکہ صفوان اور اکرمہ دونوں بھاگ گئے تھے اور ابو یزید بھی حیران و پریشان کھڑا تھا اس وقت جبکہ میں ایسی تلواروں کے ساتھ ان کے آگے بڑھا جو کلائی اور کھوپڑی کو کاٹ کاٹ دیتی تھی، اور اس شدت کی لڑائی تھی کہ بجز تلواروں کی جھنکار کے اور کوئی آواز سنائی نہ دیتی تھی، اور ہمارے پیچھے دشمنوں کا شور و غوغا تھا۔ پس اگر تو اس موقع کو دیکھتی تو ایک لفظ بھی ملامت کا میرے متعلق نہ کہتی۔ اچھا، یہ جو آدمی بھاگ کر آیا تھا نا، اس کے بارے میں میں آپ کو ایک بیک گراؤنڈ انفارمیشن دے دوں کہ یہ دراصل ان لوگوں میں شامل تھا جو صفان ابن امیہ اور اکرمہ بن ابی جہل اور سہیل ابن عمر کے ساتھ خالد ابن ولید کے ساتھ لڑنے نکلے۔ تو ان لوگوں میں یہ جو شخص تھا یہ ہتھیار بنایا کرتا تھا اور ان کی مرمت کیا کرتا تھا۔ اس شخص کی جو بیوی تھی وہ خفیہ طور پر مسلمان ہو چکی تھی۔ اس نے جب شوہر کو ہتھیار بناتے دیکھا تو کہا، میں نہیں سمجھتی کہ تم کس لیے ہتھیار بنایا کرتے ہو۔ اس نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کے لیے۔ اس عورت نے کہا، خدا کی قسم میں نہیں سمجھتی کہ کوئی بھی چیز محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کا مقابلہ کر سکتی ہے۔ اس پر اس شخص نے کہا کہ خدا کی قسم میں چاہتا ہوں کہ ان میں سے، یعنی مسلمانوں میں سے کسی کو پکڑ کر تیری خدمت کے لیے متعین کروں گا، یعنی جنگ ہوگی تو میں اسے گرفتار کروں گا، گرفتار کر کے اسے بطور غلام تیری خدمت کے لیے بھیج دوں گا، گویا اسی مقصد کے لیے تیاری کر رہا ہوں۔ امام ازرقی کی کتاب تاریخ مکہ میں یہ واقعہ اس طرح ہے کہ ایک قریشی شخص تھا جس کی بیوی اس کے لیے تیر تراشا کرتی تھی۔ یہ عورت خفیہ طور پر مسلمان ہو چکی تھی۔ ایک دن اس نے اپنے شوہر سے کہا کہ تم آخر یہ تیر کس کے لیے ترشوایا کرتے ہو؟ اس قریشی نے کہا، مجھے معلوم ہوا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکہ فتح کرنے کا ارادہ کر رہے ہیں اور اس کے لیے جنگ کریں گے۔ اگر ایسا ہوا تو ان کے جو آدمی گرفتار ہوں گے ان میں سے ایک تیری خدمت کے لیے غلام کے طور پر تجھے دوں گا۔ اس پر اس کی بیوی نے کہا، خدا کی قسم گویا میں تصور میں تمہیں دیکھ رہی ہوں کہ تم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہ سواروں کا لشکر دیکھ کر ہی بدحواسی کی حالت میں میرے پاس دوڑے آ رہے ہو تاکہ میں تمہیں کسی محفوظ جگہ چھپا دوں۔ تو پھر یہ واقعہ ہوا، اور اس کے بعد یہی ہوا کہ یہی دوڑا دوڑا اپنی بیوی کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ تیرا نہ سو کوئی چھپنے کی جگہ بھی ہے۔ اس پر اس کی بیوی نے طنزیہ طور پر اس کو یاد دلاتے ہوئے پوچھا کہ اچھا تو آ تو گیا ہے، بتا وہ میرا خادم کہاں ہے؟ اس قریشی نے بیوی کو جھڑک کر کہا، ایسی باتیں نہ کر۔ اس کے بعد اس نے وہ شعر کہے جو میں نے ابھی آپ کے سامنے پیش کیے۔ بہرحال حضرت خالد ابن ولید برابر مشرکوں کو دباتے ہوئے بڑھتے رہے، یہاں تک کہ ان کا اگلا دستہ مسجد حرام کے دروازے تک پہنچ گیا۔
मुशरिकों में भगदड़ मची हुई थी। इनकी एक जमात ने सामने पहाड़ पर चढ़कर जान बचाई, मगर मुसलमान बराबर इनका पीछा कर रहे थे। इस वक्त हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उकबा के मुकाम पर थे। वहां से आपने तलवारों की चमक देखी। आपने सहाबा से पूछा, ये क्या हो रहा है, जबकि मैंने तो जंग को खूनरेजी से मना किया था। आपको बतलाया गया कि शायद मुशरिकीन ने खालिद से मुकाबला किया और जंग की इब्तिदा की, जिसके नतीजे में इन्हें मुकाबले में आने वालों से मुकाबला करने के सिवा और कोई चारा ना था, वरना या रसूल अल्लाह वो आपके हुक्म की खिलाफ वर्जी करने वाले आदमियों में से हरगिज नहीं है। इस मुकाबले में कुरैश के बाज रिवायत में आता है, चार बाज में आता है कि 24 आदमी तक हलाक हुए और उसमें बनी हुज़ैल के 4 आदमी थे। तो इसलिए बाज मौर्रिखों ने 4 का जिक्र किया, बाज ने 24 का जिक्र किया। फतेह मक्का के बाद इसी दिन काबे के बुत को बुतों से साफ कर दिया गया और बजाय बुतों की इबादत की अल्लाह वाहिद की परस्तिश का आगाज हुआ। ताहम अभी एक और मरहला बाकी था और वो था इन माबूदों का इन्हदाम जो मक्के के इर्द गिर्द बुतों की परस्तिश के लिए कायम किए गए थे। फतेह मक्का के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम इनकी तरफ मुतवज्जे हुए। अगले दर्स में बात करेंगे कि हजरत खालिद इब्ने वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु को किस बुत को तबाह करने के लिए भेजा गया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके और आप हमें हमारे लाइव सेशंस में भी ज्वाइन कर सकें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें।